وہ ایک مشہور مکالمہ ہے حضرت امام حسن مجتبی علیہ السلام کہ کسی نے حضرت سے پوچھا کہ حق اور باطل میں کتنا فرق ہے, تو آپ نے فرمایا چار انگل کا فرق ہے. تو اس کی سمجھ میں نہیں آئی بات کہ چار انگل کا فرق حق اور باطل میں کیا ہوتا ہے. لیکن جس جیسا موقع ہو ویسا معصوم جواب دیتے ہیں, تو کمال جیسا موقع ہو ویسا جواب دیتے ہیں. کبھی یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ حق اور باطل میں بس بال برابر کا فرق, اگر کوئی یہ کہے یہ بھی صحیح ہے اور یہ موجود ہے, یہ اس طرح کے جوابات, بال برابر کا فرق, تلوار کی دھار کی طرح بال برابر کا فرق ہے, ادھر باطل ہے ادھر حق. لیکن حضرت نے جو موقع تھا محل تھا جس طرح وہ مخاطب کی جو حیثیت تھی وہ استعداد تھی صلاحیت تھی, آپ نے فرمایا چار انگل کا فرق ہے. فرمایا یہ آنکھوں میں اور کانوں میں کتنا فاصلہ ہے, چار انگل کا فرق, جو دیکھو وہ حق ہے جو سنو وہ باطل. اب یہ نہیں کہ مطلقاً, اب دیکھیں نا بعض حضرات ایک چیز کو پکڑ لیتے ہیں علی حرف ایک, بس اس کے معنی یہ ہے کہ جو کچھ بھی سنیں وہ باطل ہے. قرآن مجید کی آیت پڑھیں, کلام ہے آپ سنیں, سنیں واقعاً حدیث صحیح سنیں, حدیث متواتر سنیں, وہ حق حق ہے. لیکن عموماً عموماً ذخیرۂ معلومات انسانی میں بہت کچھ شکوک شبہات اوہام باطل خرافات یہ داخل ہوتا ہے, کس ذریعے سے, کان.